یہ جو ابھی عورت مارچ میں مجھے فیل ہوتا ہے یہ جو پلے کارڈ ہیں یہ ایجنڈا کچھ اور ہے جی جی یہ ایجنڈا پلانٹ کیا جاتا ہے بالکل پلانٹ تاکہ وہ جو اصل ایسنس ہے اس سے ہٹا کے جی میں ایسے نہیں ایسے بیٹھوں گی یہ کیوں بھائی ایسے کون دنیا میں کہیں انگلینڈ میں بیٹھتا ہے کوئی ایسے میں یہ سوچ رہی تھی ایکچولی میں بہت ہم سے بات کرتی تھی میک اپ روم میں میں بہت اچھی تھوڑی سی شاک تھی کیونکہ میں انگلینڈ سے آئی ہوں نا تو ایون ان انگلینڈ ہم کچھ کریں گے بائی کے ساتھ بائی کے لیے یو نو وہ ہم کو مدد کریں گے اور ہم واپس ان کو مدد کریں گے تو پرابلم کیا ہے میں یہ سوچ رہی تھی تو آئی تھنک جو اسٹیٹمنٹس آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سے ٹو مچ لیکن آئی تھنک دیر بٹ ٹو مچ ادھر نا ہاں ایگزیجریٹ کر کے بتا رہے ہیں اور کوئی ضرورت تو نہیں ہے میں سوچ رہی تھی سوری آئی ایم جسٹ مائی اوپینین نہیں نہیں پلیز یو کین کیری آن اٹس ناٹ ا پرابلم وہ دے سے یو نو آپ کا خود کھانا گرم کرو وہ ہیش ٹیگ تھا نا میں نے دیکھ لیا تھا میں سوچ رہی تھی ارے آپ شاید آپ کو پیار کرتے آپ کا ہسبینڈ کو تو خود گرم کرنے میں کیا حرج ہے نا لائک وہ پیسے لے کے آئیں گے گھر یو نو ٹو میک یو فیل لائک آپ کا ہوم ہے تو ان ریٹرن عورت یوزلی آئی ایم اے وومن آپ بنا یو نو یو وانٹ ٹو میک سم تھنگ وہ انہوں نے خوشی میں پیار میں ہاں پیار سے کرنا ہے سو اٹس ناٹ لائک آئی ایم ڈوئنگ یو اے فیور یہ بات تو نہیں ہے یو نو آپ کو کرنا چاہیے آپ کو خود سے دل سے وائی ناٹ اگر آپ سارا دن گھر پہ ہیں اور آپ کا میاں آیا ہے اور آپ کہیں بھائی خود کھانا کرو یہ کیا بات ہے یہ الگ بات ہے ایکچولی جی